ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کندھکوٹ میں خبر ڈیندا ہلوں تا بی سیکشن تھانے جی حد میں بلوچستان کا سندھ توڑے پنجاب جو مختلف شہرن نا ایرانی تیل توڑے ایرانی ڈیزل جا وڈا ٹینکر جے میں ہزارے لیٹر ایرانی پیٹرول ڈیزل منشات سندھ توڑے پنجاب جو مختلف شہرن طرف اسمگلنگ تھی رہن حد جی پولیس انن اسمگلنگ کا لکھے روپے وٹھی ضلع میں کراسنگ کرائے رہن شہرن پارا انتظامیہ خلاف قانونی کارروائی کرن جو مطالبہ کیو ویو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com